अस्सलाम वालेकुम। तो पहले मैं ना जब भी वीडियो बनाई है ना तो कुछ ना कुछ एक ज़्यादा मेन पॉइंट यानी कि जहन में होता है। ज़ाहिर सी बात है कि अगर बात करनी है तो कुछ ना कुछ दिमाग में तो होना ही चाहिए जिसके बारे में बोलना चाहिए। एक आधा मेन पॉइंट में यानी कि जो एक आधी बात ये कभी आज तक लिखा सोचा कई बार है लिखने के लिए तो बट लेकिन लिखा कभी भी नहीं है। तो लेकिन आज बिल्कुल ही यानी कल भी और आज भी बिल्कुल ही रैंडम टॉक, कोई कुछ नहीं सोचा, कुछ नहीं है, बस जो चीज़ दिमाग में आ रही है वही बात की जाए। बात वही है कि आज 7वां दिन है या 8वां दिन है शायद वीडियो बनाने का। तो इसी वजह से बस आ गए हैं, कैमरा खोल लिया है, वीडियो बनाने लगे हैं। लेकिन आपको पता है कि वीडियो में सिर्फ ये मकसद नहीं कि बस वीडियो ही बनाओ। चलो यार कोई बंदा अगर देखता है तो जैसे भी देखता है, किसी लिए भी देखता है, किसी वजह से देखता है, टाइटल की वजह से देखता है, कोई जो अट्रैक्टिव लगती है उसकी वजह से देखता है। बट अगर देखता है तो यार अच्छी या पॉजिटिव कोई भी चीज़ इसमें से लेके जाए, क्योंकि आज कल के दौर में ना जैसे अब सारी वीडियोस में मैं कहता भी रहा हूँ मेंटेलिटी ये हो गई है कि एक सिंपल वाक़या सुनाऊँ आपको, रियलिटी बेस है, आप इस चीज़ को देख लेना। लोग अगर महफिल में बैठे हो ना, 2-4 दोस्त, तो एक दूसरे को तंग भी कर रहे हो, अगर कोई एक बंदा कह दे कि यार हर वक्त पैसे पैसे करता रहता है, मिल जाएंगे इसके पैसे भी अगर किसी के पास हैं तो, यानी कि अगर वो कारोबार है ना, किसी को अगर उसने पैसे दिए को काम कराया हुआ है तो सामने वाला अगर उसे पैसे नहीं दे रहा तो एक दोस्त से कहता है कि यार मिल जाएंगे, यार हर वक्त पैसे पैसे किए रखता है। उसके साथ एक दूसरा दोस्त बैठता है, यार तू उसे समझा रहा है, जबकि अगर तुझे किराएदार का एक मैसेज आ जाए तो भागता हो अपना क्या करता है, ओनर को नहीं तो बल्कि यानी कि जिस कंपनी में एम्प्लॉय है वो भी एम्प्लॉय होता है, तो उनको ना मैसेज कर दे, यार पेमेंट दे दो, पेमेंट दे दो, पेमेंट दे दो, पेमेंट दे दो। तो भी तो फटो है, तुझे संभाला नहीं जाता। तो इसी बात में हर कोई हंसने लग जाता है कि यार तुझे खुद से होता नहीं है, दूसरों को कह रहे हैं। अब मेंटेलिटी ये चेक करो आप लोग, इस कन्वर्सेशन को अगर आप सोचो कि ये नहीं सोच रहे कि हमने उस बंदे के पैसे देने हैं, इस बात पे हंसा जा रहा है कि हाँ यार वो अगर तुझे 1.5 हफ्ता या 2 हफ्ते तंग करता है, तीसरे हफ्ते तू मुझे हमें बता देता है, तू क्या संभालता है। यानी कि इसमें भी दूसरे का एक यानी कि एज ए नेगेटिव पॉइंट पोर्ट्रे करें कि यार तुझे संभालना ही नहीं आता। बट ये कोई नहीं सोच रहा क्या यार अगले की पेमेंट को इतना लेट हो गया है, वो देनी है, ठीक है ना, वो दे दे। बात पहले यार, बात तो पहले दिन तक नहीं आनी चाहिए, हफ्ता तो दूर की बात है। जब आपने 30, चलो यार एक बार होता है, 2 बार होता है, समझ आती है। एक बंदे यानी कि एक बंदे की ये रूटीन हो रेगुलर कि यार लेट ही देनी है पेमेंट, ये किसी वजह से भी लेट ही हो जाती है, ठीक है, बट उसको ये कहना कि अगले को तुम लोग तो खुद संभाल नहीं सकते, ठीक है। जबकि अब यही बात समझाने को ही कर रहा हूँ कि हर बिजनेस कारोबार में यही चीज़ें चल रही। लेबर परेशान होती है, वेंडर परेशान होता है, पेमेंट देने वाला परेशान है, पेमेंट लेने वाला परेशान है, ठीक है।
टाइम पे कोई चीज़ होती नहीं है। फिर इसको एक क्या चीज़ पहनाई जाती है कि यार कारोबार है, इसमें तो ऐसे चलता रहता है। आप तो समझते हैं भाई, क्यों समझते हैं वो? क्यों समझना चाहिए उनको? क्यों लेट होती है? काम जल्दी चाहिए, काम टाइम पे चाहिए, हर चीज़ टाइम पे चाहिए। बट पेमेंट के लिए ये चीज़ें होती हैं कि यार लेट हो गया है, ये हो गया है, वो हो गया, अभी आ नहीं रहे, वहाँ से आएंगे, यहाँ से आएंगे, ठीक है। ये एक अच्छा, यहाँ ये भी तो हो सकता था कि चलो ये तो बहुत ही और बात है कि ना आप एडवांस दे दो। एडवांस देना भी नहीं चाहिए, क्योंकि आपको पता है फिर लेके लोग भाग जाते हैं या कुछ भी ऐसी सिचुएशन होती है, ठीक है। बट ये तो हो सकता है चलो जीत अपना काम उसने कर लिया है तो उसे उसी की पेमेंट दे दो, बात खत्म। ये तो हो सकता है, बट इतना भी नहीं है, इतना भी नहीं है। मैं वो बात कहाँ चली थी कि मेंटेलिटी पे, कि आजकल के दौर में ना आपको नेगेटिव कहाँ नहीं मिलेगा। हर कोई किसी की बुराई कर रहा होगा, किसी के बारे में गॉसिप कर रहा होगा, किसी के बारे में बुरी बात बता रहा होगा, किसी का काम खींचने के लिए बैठा होगा, कोई किसी को क्या कह रहा हो, कोई कहाँ से कहेगा मेरा दाल लग जाए, ठीक है ना। आजकल का दौर ही ऐसा है। नहीं सोच ये मैं फिर बार बार कह रहा हूँ कि हम जो भी बात वीडियो में करते हैं ना, तो वो एवरेज बंदों के बारे में बात करते हैं। एवरेज वो नहीं कि बंदा अब इसको कल को ना कमेंट आना शुरू हो जाए या वीडियो बननी शुरू हो जाए कि सारों को एवरेज मनी सेंस नहीं, मनी की बेसिस पे नहीं। एवरेज मतलब कि ज़्यादातर लोग यही काम कर रहे हैं और ये काम होता है, करते हैं। आपके सराउंडिंग में आप देख लो। मेरा कहने का फिर भी यही मतलब है कि यार इन चीज़ों से दूर रहो। क्या ज़रूरत है इन चीज़ों की? क्यों अपने आप के दिमाग पे स्ट्रेस देना है? क्यों अपने आप को जलील करना है? क्यों अपने आप को एक्स्ट्रा सोचों में पड़ना है? आज मैं एक बंदे की ना बात सुन रहा था, तो वो कहते हैं कि जेन ज़ी जो आजकल की यानी कि नस्ल है, इसके पास बाकी पहले वाले तमाम नस्लों में से सबसे ज़्यादा सहूलियात हैं। अब ये बात कोई डिनाई नहीं कर सकता, ये बात सच है कि जेन ज़ी के पास, हाँ अब आप कहोगे यार मैं जेन ज़ी में आता हूँ, नहीं, हम मिलीनियन होता है, मिलीनियम पता नहीं क्या होता है, हम पुराने दौर वाले कह लो, हम उसमें आते हैं, ठीक है। जैसे नए बच्चे 18 साल 17 साल 20 साल 21 साल ये आ जाते हैं, उनमें 24-25 वाले भी आ जाते होंगे, बट लेकिन मैं नहीं आता। तो वो बंदा कह रहा था कि ना जेन ज़ी के पास आजकल के दौर की नस्ल के पास पिछलों के मुकाबले सबसे ज़्यादा सहूलियात है। और अगली बात उन्होंने क्या की कि सबसे ज़्यादा डिप्रेस्ड भी, दिमागी सुकून, स्ट्रेस से भरी हुई, टेंशन से भरी हुई भी यही नस्ल है। और ये कितनी बड़ी बात है, जो कि सच है, कितनी बड़ी बात है। पीस ऑफ माइंड ज़ीरो है, सुकून तो है ही नहीं, नींद वाली नाम की चीज़ तो है ही नहीं सुकून वाली। अब उन्होंने ये क्यों कहा है? उन्होंने कहा इनके पास सहूलियत सारी हैं, दिखने में लड़का बच्चा लड़की सब बेहतर है, अच्छे कपड़े पहनना, अप टू डेट रहना, सब अच्छा है, बट इनसाइड दे आर नॉट ओके। उनका दिमागी सुकून बिल्कुल ही ख़राब है, डिप्रेस्ड, टेंशन। अब ये चीज़ क्यों है?
آخر ایوریج لوگوں کے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ کیوں ایوریج جنزی ڈپریشن کا شکار ہے، سٹریس کا شکار؟ کیوں؟ کسی کو اپنے اوپر کوئی بھی فوکس نہیں ہے، اپنے آپ کو کوئی بھی نہیں دیکھ رہا، ہر کوئی اپنے آپ کو کمپیئر کر رہا ہے کسی دوسرے کے ساتھ، کوئی کمپیریزن میں لگا ہوا ہے، کوئی سوسائٹی کے پریشر میں آیا ہوا ہے، کوئی زیادہ کی خواہش میں اس چیز میں ڈلا ہوا ہے۔ جیسے پچھلی ویڈیوز میں نے بات کی ہے، یا بات کی تھی ایک ویڈیو میں کہ دیے پہ خوش رہو، دیا وہ نہیں جلنے والا، یعنی کہ جو ملا ہے اللہ کی طرف اس پہ خوش رہو، اس پہ سیٹسفائی رہو۔ اگر اس سے زیادہ نہیں مل رہا تو شکر کرو۔ اب کوئی بندہ کہے گا اچھا جو غریب ہے تو پھر کیا چاہتے ہو آپ غریب ہی رہے؟ نہیں، آپ کو کون منع کر رہا ہے کوشش نہ کرنے سے؟ آپ کے حق میں بہتر ہوگا آپ کو مل جائے گا، اگر آپ کوشش بھی کرو، اگر آپ کے حق میں بہتر نہیں ہوگا آپ کو نہیں ملے گا۔ مین موٹیو یا موٹی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جو ملا ہے اتنے میں راضی رہو، نکلو ان چیزوں سے۔ کسی کو اچھا یہ کون سی عقل مند والی بات ہے، عقل مندی والی بات ہے؟ دوسرے کا بندہ شیش محل دے کے اپنا گھر والا گھر ہی توڑ بیٹھے اور اس کے بعد بنا بھی نہ سکے۔ بتاؤ، یہ چیز ہر چیز پہ اپلائی ہوتی ہے۔ کسی کی گاڑی دیکھ لو، کسی کے کپڑے دیکھ لو، کسی کی سیلری دیکھ لو، کسی کا کھانا دیکھ لو، ٹھیک ہے نا؟ اگر آپ نے کسی کو اچھا میٹوں کے مہنگا کھانا کھاتے دیکھ لیا ہے، آپ گھر آ کے دال نہیں کھاتے، ابھی سے بھوکا کون رہا ہے؟ وہ جس نے اچھا کھانا کھایا۔ آپ کے پاس جو آئی چیز آپ نے اسے چھوڑ دیا۔ ان باتوں کو یار تھوڑا غور کرو، سمجھو کہ جتنا ان چیزوں سے دور رہو گے اپنے لیے فائدہ ہے۔ جتنا سٹریس فری رہو گے، چل مول میں رہو گے، ٹینشن سے دور رہو گے، نگیٹیوٹی سے دور رہو گے، سوسائٹی پریشر سے دور رہو گے، اپنے اندر آبزرویشن کی صلاحیت رکھو، آبزرو کرو چیزوں کو، دیکھو، پرکھو۔ کسی کا کوئی بھی یہاں پہ کسی کا قصور نہیں ہے آپ کی حالت کا۔ سپوز اگر میں اس حالت میں ہوں، اس میں کسی کا قصور نہیں، کسی دوسرے بندے کا سوائے میرے۔ اگر مجھے لگ جائے کہ یہ میری حالت خراب ہے تو کافی ساری ویڈیوز ہیں ہم نے دیکھی ہیں، پائلڈ ویڈیو، کمپلیشن والی ویڈیو، جس میں نا کوئی بندہ مرچی کھا رہا ہوتا ہے، کسی نے سوکھی روٹی پکڑی ہوتی ہے، کوئی بوڑھا ریڑھی پہ بیٹھا ہوتا ہے اور اس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے کہ یار آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ آپ مظلوم ہو، آپ کو لگتا ہے کہ آپ غریب ہو۔ نہیں، آپ شکر ادا کرو۔ شکر ادا وہ بھی کرتے ہیں جو مرچی کھاتے ہیں، شکر ادا وہ بھی کرتے ہیں جو سوکھی روٹی کھاتے ہیں۔ دیکھو اللہ قادر مطلق ہے، کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے لائف میں، کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن ہمیں پازیٹیو رہنا چاہیے، ہمیں امید میں رہنا چاہیے، ہمیں گیو اپ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں نیگیٹیوٹی کی طرف نہیں جانا چاہیے، ہمیں جلدی کی طرف نہیں جانا چاہیے۔ میرا تو پکا بلیو ہے کہ میرا کیا اللہ قرآن میں کہتا ہے یار، میرا کیا بلیو ہونا، ہمیں اس چیز پہ یقین ہے کہ ہر چیز کا ایک ٹائم مقرر ہے، کوئی بھی چیز اپنے ٹائم سے پہلے نہیں ہو سکتی۔ مولا علی علیہ السلام، ایمان یقین کا نا ایک یعنی کہ
نمونہ دیکھو، وہ کوئی ہے، مجھے اصل پتہ نہیں ہے کہ مولا علیہ السلام کمر پہ زیرہ نہیں باندھتے تھے یا ایسی کوئی چیز ہے جنگوں وغیرہ میں نا. تو کسی نے پوچھنے والے سے جو پوچھا ہے تو انہوں نے جواب دیا کہ میں جس اللہ کے لیے لڑ رہا ہوں، ٹھیک ہے، تو میری جان بھی اسی کی دی ہے. اگر لینے کو وہ لے لے گا، نہیں تو وہ میری جان کی حفاظت کرے گا. یہ زیرہ میری جان کی حفاظت نہیں کر سکتی. یعنی کہ مفہوم ایسا تھا، ورڈ ٹو ورڈ ایسا نہیں کوئی کل کو گیا ہے کہ یار ورڈ چینج کر دیا، نہیں، مفہوم ہے. مجھے جیسی ہلکی پھلکی بات یاد ہے وہ میں بتا رہا، ٹھیک ہے. اب اس یقین کی بات ہے، لیکن ہمیں وہ ہے ہی نہیں. ہمیں لگتا ہے کہ جو میں کوشش کر رہا ہوں، جو کچھ، اچھا آپ کو ایک بات بتاؤں کہ آپ کو لگتا ہے کہ جو چیز آج آپ کو مل رہی ہے فرام اے گڈ وے، جو چیز آپ کما رہے ہو، وہ لگتا ہے کہ آپ کی وجہ سے آپ کو مل رہی ہے، کہ آپ یعنی کہ آپ کچھ کر رہے ہو تو آپ کو مل رہی ہے. کچھ کر انسان، مطلب اس میں آپ کو نہیں لگتا، آپ کو میں کیسے سمجھاؤں کہ آپ کو آج بھی جو چیز مل رہی ہے وہ اللہ کی دی ہوئی ہے، وہ اللہ کی طرف سے ہی ہے، ٹھیک ہے. آپ اپنی کوشش کرتے ہو یا آپ کے جو لکھا ہے وہ آپ کو مل رہا ہے، ٹھیک ہے. تو پھر کیا ضرورت ہے جلدی والے راستوں میں، غلط راستوں میں گھس جانا، ٹینشن پالنا، 2 نمبری کرنا. اب آج کل کے دور میں، پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ نا پیسہ میٹر نہیں کرتا، خوشی میٹر کرتی ہے، ٹھیک ہے. آج کل کیا چل رہا ہے کہ نہیں، پیسہ میٹر کرتا ہے، ٹھیک ہے. دنیا ہے، سوسائٹی ہے، اس کی سوچیں بدلتی رہتی ہیں. پہلے سوچ کچھ تھی، کل سوچ کچھ تھی، آج کچھ سوچا، پرسوں کچھ سوچ ہوگی. بٹ آپ کو اپنی طرف سے اپنے پر کام کرنا چاہیے. آپ اپنی طرف سے مطمئن ہو، آپ اپنے آپ کو ایزی فیل کرو، آپ اپنے آپ کو خوش رکھو. آپ کو کسی کی بھی پرواہ نہیں ہونی چاہیے، کون کیا کر رہا ہے، کون کیا کہے گا، کون کیا کرے گا، نہیں. آپ کے لیے کوئی بھی میٹر نہیں کرتا. ہاں، کچھ رشتے میٹر کرتے ہیں. اب میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ کوئی بھی، یعنی کہ کچھ رشتے میٹر کرتے ہیں جو آپ کے قریبی ہیں. قریبی سے ماں باپ، بہن بھائی، شوہر بیوی، سسر ساس، یعنی کہ یہ میٹر کرتے ہیں، ان کی اوپینین میٹر کرتی ہے، ٹھیک ہے نا. باقی اگر آپ دیکھو دنیا کی طرف سے، باہر والے لوگوں کی طرف، لوگ کیا کہیں گے، لوگ کہتے ہیں، لوگ ہمیشہ کہیں گے بھی صحیح. آپ کسی کے منہ پہ ہاتھ نہیں رکھ سکتے، چاہے آپ ہم جس معاشرے میں رہ رہے ہیں، اگر میں کہتا ہوں کوئی نیک و صالح بندہ ہے، اگر اسے پوری ایک علاقہ اچھا کہتا ہے، بٹ پھر بھی اس علاقے میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو اسے گندا کہتے ہوں گے. یعنی کہ ایک اگر جو چپ چاپ ہے اس کے لیے تو برائی ہوتی ہے. اگر نون ہے شرافت کے لیے، اچھائی کے لیے، پھر بھی اس کے بارے میں کوئی بری باتیں کرتے ہوں گے. لازمی بات ہے، کیوں کرنی ہے؟ کیوں کسی کو نیچا دکھانا ہے؟ کیوں کسی کے بارے میں بری بات کرنی ہے؟ کیا فائدہ ملے گا اگر آپ کسی کے بارے میں بات پھیلا بھی دو گے؟ چلو مان لے وہ سچی بات ہے، آپ چپ بھی تو رہ سکتے ہو، آپ اس پہ پردہ بھی تو ڈال سکتے ہو. نہیں، آپ نے وہ بات بتانی ہے، ٹھیک ہے، آپ نے وہ بات کرنی ہے، آپ نے وہ بات کہنی ہے، لوگوں تک پہنچانی ہے کہ ہاں یار، جن کو تو کیا مل جائے گا، کس چیز کی واہ واہ چاہیے، کس چیز کا بڑا پن چاہیے. ایک یہ بھی بات ہے کہ آج کل کے دور میں نا نوجوانوں کو خاص طور پہ بڑا بننے کا بہت شوق ہے، ہر معاملے میں. بڑا ان سینس تو وہ کہتے ہیں ہمارے پاس ہر خبر ہونی چاہیے، ہمیں ہر کسی کا پتہ ہونا چاہیے، چاہے فیملی آؤٹ آف فیملی، ٹھیک ہے نا. یہ ایک بہت بڑی چیز ہے، اس کے بارے میں نا بات
کر سکتے ہیں، لیکن انشاءاللہ کل بات کریں گے. یہ آپ اس بارے میں سوچنا کہ ایسا بالکل ایسا ہی ہے. چلیں انشاءاللہ پھر ابھی بھی یعنی کہ ویڈیو ختم، ایک تو سٹارٹ والی جھجک میرے خیال سے تب کافی کم ہو چکی ہے، لیکن ختم کرنے والی انشاءاللہ بائے والی وہ ابھی تک بھی جھجک ہے، کیونکہ میں آپ کو سنسیئر بات بتا رہا ہوں.